السلام علیکم، کیسے ہو آپ سب؟ آج ہمارا یہاں دسترخوان کا دوسرا دن ہے، تو آج موسم بھی کافی اچھا ہے۔ آپ لوگ اس میری پہلی ویڈیو کے ساتھ لوگوں نے بہت زیادہ ہمیں سپورٹ کیا ہے۔ یہ رابر عباس، آپ کچھ آپ لوگوں سے کہنا چاہتے ہیں؟ کل کی ویڈیو سے ہمیں بہت سپورٹ ملا ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ کل کی ویڈیو سے آپ لوگوں نے ہمیں بہت سپورٹ کیا ہے، اس کے لیے بہت مشکور ہیں آپ کے، اور آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آگے بھی آپ ہمیں ایسے ہی سپورٹ کریں تاکہ ہم اسی طرح غریبوں کی مدد کر سکیں اور یہ دسترخوان جاری رکھ سکیں۔ یہ دسترخوان نہیں رکنا چاہیے، یہ دسترخوان نہیں رکنا چاہیے۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، آپ سے ایک قسم کی بھیک مانگتے ہیں غریبوں کے لیے کہ آپ ان کے لیے سپورٹ کریں ہمیں، اور یہ ویڈیو آگے بھی شیئر کریں۔ جس نے بھی سپورٹ کرنا ہو، پیسے دینے ہو فائنینشلی یا کسی بھی چیز کی سپورٹ کرنی ہو، وہ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔ آج موسم بہت زبردست ہے، بڑا مزے کا موسم ہے، اور آج ہم نے افطاری میں صحبت بنائی ہوئی ہے لوگوں کے لیے، صحبت اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں، اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم عزاں لا الہ الا اللہ دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے، سنم قدا ہے جہاں لا اس کلمے قلعہ بنایا ہے جیڑا اس قلعے وچ آیا ہے، اس جنت ڈیرا لایا ہے، پڑھو لا الہ الا اللہ۔ اس کلمے دے رنگ نرالے نے جس ڈوب دے بیڑے تارے نے، سب نبیاں دا کلمہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ۔